आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले हम पिछले बात से कुछ सवालात देख लेते हैं ताकि आपकी थोड़ी सी दोहराई भी हो जाए। इस कोर्स आओ कुरान और नमाज समझे के मकासद कितने हैं? 2, 5, 3 या 6? ABCD चैट बॉक्स में लिखकर जवाब दें। जी माशाल्लाह, बिल्कुल सही, सब लोग सही लिख रहे हैं। डी या 6? जी बिल्कुल ठीक, जज़ाकल्लाह। मिन का मानी क्या है? अगला सवाल ये है, मिन का मानी हमने उस दिन किया था ना, मिन का मानी। जी अमन खान सबसे पहले इन्होंने जवाब दिया। हमना, हुमा शरीफ, तैयबा असलम, नफीसा अख्तर, अब्दुल रशीद, मोहम्मद आसिफ, साइमा जाहिद, बहुत सारे नाम जो है वो मुझसे मिस हो रहे हैं क्योंकि माशाल्लाह से काफी तेजी से जवाब आ रहे हैं। ताहिरा बतूल, परवीन आबिद जी। अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। आज के सबक में हम सबसे पहले सूरह फातिहा की आयत नंबर 1 से लेकर 3 तक पढ़ेंगे। ग्रामर में हम कुछ थोड़ा सा जो हमने इशारे किए थे हुआ होम वगैरह के, उसको थोड़ा आगे बढ़ाएंगे। आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा और एक बात जिससे यकीनन आप खुशी भी महसूस करेंगे और आपके सीखने में मजीद इजाफा होगा, उसके शौक में इजाफा होगा। तो इस सबक में 15 नए ऐसे अल्फाज हम सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 1390 बार आए हैं। इंशाअल्लाह ताला सबक नंबर 2 के अख्ताम तक हम 27 ऐसे अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 8638 बार है। सबसे पहले सूरह फातिहा का तारुफ देख लेते हैं। सूरह फातिहा जो है वो कुरान की पहली मुकम्मल सूरत है और इतनी अहम है कि हमें इसको हर नमाज की हर रकात में पढ़ने का हुक्म दिया गया है और इस सूरह मुबारका को पढ़े बगैर हमारी नमाज अदा नहीं हो सकती। इस सूरह को हम दिन में कई बार पढ़ते हैं क्योंकि हर नमाज की हर रकात में पढ़ते हैं। तअव्वुज़ और सूरह फातिहा के अल्फाज कुल मिलाकर कुरान मजीद में 9000 बार आए हैं। यानी अगर हमने तअव्वुज़ और सूरह फातिहा सीख ली तो कुरान मजीद के 9000 बार आने वाले अल्फाज हम सीख चुके होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, सूरह फातिहा की तिलावत सुनते हैं और उसके बाद फिर हम इसके तर्जुमा सीखते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम से अल्लाह के जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। हम सबको बिस्मिल्लाह का तर्जुमा पहले से आता है। आज हम उसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से सीखने की कोशिश करते हैं ताकि हमें कुरान में आने वाले ज्यादा से ज्यादा अल्फाज सीख सके। बिस्म, बिस्म तो कुरान मजीद में जो बिस्म का लफ्ज है ये दो हरूफ से जुड़कर, दो अल्फाज से जुड़कर बना है, एक बी और एक इस्म। अरबी में अक्सर अल्फाज दो या दो से ज्यादा अल्फाज से जुड़कर बनते हैं और उनके हम टुकड़े जब भी करेंगे तो हमें ये टुकड़े इस तरह से होंगे कि वो एक बामानी लफ्ज हो, हर टुकड़ा एक बामानी लफ्ज हो। बिस्म, बी और इस्म दो अल्फाज से मिलकर बना है। बी जो है उसका मतलब है से। ये भी इंशाल्लाह ताला हम आगे पढ़ेंगे कि ये कैसे एक मुकम्मल जो है वो लफ्ज है।
اور اس کے بعد اسم کا مطلب ہے نام، اور اسم کیونکہ ہم اکثر اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں اس لیے ہم سب کو پتا ہے اس کا مطلب ہے نام۔ اسم کی جمع ہے اسما، اور یہ دونوں اسم اور اسما ملا کر قرآن مجید میں 39 بار آئے ہیں، اور اس کو یاد رکھنے کے لیے اسماء الحسنہ، اللہ کے بہترین نام۔ بسم اللہ، اللہ کے، اور رحمان جو بہت مہربان ہے۔ ہم لوگ جب اس کا ترجمہ عام طور پر کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو مہربان اور رحم کرنے والا ایک ہی معنی میں آتا ہے۔ تو آج ہم دیکھیں گے کہ اس میں فرق کیا ہے، الرحمن اور الرحیم۔ الرحمن جس وزن پر عربی زبان میں آتا ہے، اس وزن پر عربی میں آنے والے الفاظ میں جوش یا شدت کا اظہار ہوتا ہے، جیسے غضبان، شدید غصے والا۔ اسی طرح سے الرحمن بہت زیادہ پرجوش رحمت والا، شدت سے رحم کرنے والا۔ الرحمن جو بہت شدت سے پرجوش رحمت والا ہے۔ الرحیم، الرحیم جو ہے اس میں تسلسل کا اشارہ ہے، یعنی یہ جو جتنے بھی الفاظ اس وزن پر آتے ہیں وہ اس میں تسلسل پایا جاتا ہے، یعنی جیسے جمیل خوبصورت، اب جو جمیل خوبصورت وہ ہے جو کل بھی خوبصورت تھا اور آج بھی خوبصورت ہے اور ہمیشہ خوبصورت ہوگا۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کل بدصورت ہے تو آج خوبصورت ہے۔ ایسے کریم اچھے اخلاق والا جو پہلے بھی اچھے اخلاق والا تھا اور ابھی بھی اچھے اخلاق والا، یہ نہیں کہ وہ پہلے گالیاں دے رہا تھا اور اب اچھے اخلاق والا، یعنی جو تسلسل سے ہمیشہ ایک جیسی کوالٹی جو ہے اس میں رہے۔ اسی طرح سے رحیم رحم کرنے والا، یعنی مسلسل رحم کرنے والا جو لگاتار رحم کرتا رہے۔ اب ہمیں اس سے آپ لوگوں کو یقیناً اچھے طریقے سے سمجھ آئے گا کہ الرحمن جو شدت سے رحم کرنے والا، پرجوش رحم کرنے والا، اور الرحیم مسلسل رحم کرنے والا، کنٹینیوٹی۔ اب آپ رحمت کے جوش کو تسلسل سے ضرب دیجئے، یعنی رحمت جو ہے وہ شدت سے بھی ہو رہی ہے اور مسلسل بھی ہو رہی ہے۔ رحمت کی موسلادھار بارش، شدید بارش جو مسلسل ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحمت والا۔ رحمت والا کیسے ہو سکتا ہے، کون ہو سکتا ہے؟ جو ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھے۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہے اور ہمارا بہت زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ تو اب اللہ کی رحمت کو محسوس کیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہوئے اللہ کی رحمت کو محسوس کریں۔ اس نے ہمیں پیدا کیا، آنکھ، کان، دماغ، ہاتھ پیر دیے، ماں باپ، رشتہ دار، دوست، ساتھی دیے، زمین، آسمان، ہوا، پانی اور طرح طرح کے کھانوں کا انتظام کیا۔ یہ سب کس نے کیا؟ اس اللہ رب العزت نے جس نے ہمیں پیدا کیا تھا۔ تو اس کی رحمت کو محسوس کریں کہ وہ ہم پہ کتنی زیادہ رحمت کرتا ہے کہ ہمارے بغیر مانگے ہمیں بہت ساری دنیا کی چیزیں جو وہ مہیا کرتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہم کامیاب انسان کی دوسری عادت سیکھیں گے۔ پہلی عادت ہم نے سیکھی تھی تعوذ، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے، اور دوسری عادت ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم سے۔ دوسری عادت کیا ہے؟ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھیے اور اپنے اندر اعتماد اور یقین رکھیے۔ صرف بسم اللہ پڑھنا کافی نہیں ہے، اپنے اندر یہ یقین رکھنا ہے کہ رحمان الرحیم آپ کے ساتھ ہے۔ ہم اللہ کی جتنی صفات پر غور کریں گے اور ان پر یقین کریں گے، اللہ کی بہت زیادہ صفات ہے، اللہ تعالیٰ کے 99 نام بھی اس کی صفات کو ظاہر کرتے ہیں۔ تو ہم جتنا اللہ کی صفات پر غور کریں گے اور ان پر یقین کریں گے، اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر زیادہ ہوگا۔ خوشی کے موقع پر اللہ کو مت بھولیے اور آزمائش کے موقع پر اللہ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیے کہ اس نے یہ آزمائش میری بھلائی کے لیے رکھی۔ ہم لوگ اکثر مشکل میں تو اللہ کو یاد کر لیتے ہیں، لیکن خوشی کے موقع پر اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ خوشی کے موقع پر بھی اللہ کو یاد رکھیں، کیونکہ اللہ ہی کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں وہ خوشی کا موقع بھی فراہم کیا ہے۔ اور اگر ہم پہ کوئی آزمائش آتی ہے تو ہم نے مایوس نہیں ہونا، بلکہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھنا ہے کہ وہ ہمیں اس آزمائش سے نکالے گا اور اس میں یقیناً ہمارے لیے کوئی فائدہ ہوگا۔ اس بات سے ہم کامیاب انسان کی تیسری عادت سیکھیں گے۔ تیسری عادت کیا ہے؟ اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھیں، پازیٹیو تھنکنگ اباؤٹ اللہ۔ کیوں؟ کیونکہ وہ الرحمن الرحیم ہے۔ ہم نے ابھی پڑھا الرحمن الرحیم کیسے ہے کہ وہ مسلسل اور شدت سے رحم کر رہا ہے۔
ہم پہ کرم کر رہا ہے. بے حساب رحمت والا ہے، یعنی وہ ہماری ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھتا ہے اور ان کو پورا کرتا ہے. ہماری ضرورت پوری کرتے وقت وہ ہم پر احسان نہیں چڑھاتا. جیسے کہ عام طور پہ اگر ہم انسان کسی پہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری کریں تو ہم محبت کی بجائے اس پہ احسان چڑھاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، ہماری تمام ضروریات کا محبت سے خیال رکھتا ہے اور ان کو پورا کرتا ہے. اس کے علاوہ اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنے کے بہت سے فائدے ہیں. مثلاً زندگی میں سکون ہوتا ہے. ظاہر ہے جب آپ اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھیں گے تو اگر آپ کی زندگی میں کوئی مشکل بھی آئے گی تو آپ یہ سوچیں گے کہ اس مشکل سے اللہ ہی نکالے گا اور یقیناً اللہ نے اس میں آپ کے لیے کوئی بہتری رکھی ہوگی. جب آپ ایسی سوچ رکھیں گے تو آپ کی زندگی میں سکون، خوشی، کامیابی، صحت، اطمینان اور بہتر تعلقات بنیں گے. جب آپ اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھیں گے تو آپ کو لوگوں کی باتیں بھی بری نہیں لگیں گی اور اس طرح سے آپ کے تعلقات بھی لوگوں سے اچھے بنیں گے. اور یہ مغرب کے محض پازیٹیو تھنکنگ، جو ایک عام آج کل دنیا میں پازیٹیو تھنکنگ کا ایک چل رہا ہے گریٹیچیوڈ، وہ اس کے مقابلے میں یہ جو اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنا ہے یہ اس سے بہت زیادہ کئی گنا بہتر ہے. اب اس تصور کو کہ اللہ تعالیٰ رحمان الرحیم ہے اور وہ ہر وقت ہم پہ رحمت اپنی نازل کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہم پہ اپنی رحمت نازل کرتا رہے اور اس احساس کے ساتھ اس کی پریکٹس کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نام سے اللہ کے جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. اگلے 30 سیکنڈ آپ اس کو پڑھیں. علم، سکھائیے، نہ صرف خود پڑھیے بلکہ اپنے ساتھ بیٹھے لوگوں کو بھی سکھائیے. جی، اب تھوڑی سی ایکٹیویٹی ہم کر لیتے ہیں چیٹ باکس کے ذریعے. رحمان کا معنی بتائیں. آپ صرف ABCD بھی لکھ سکتے ہیں آنسر میں. رحمان. جی، منیزہ نے سب سے پہلے جواب دیا. ماریہ اظہر، اقصا نظر، عبدالرشید، طیبہ اسلم، سیدہ اشال فاطمہ، ہمنا، فائزہ، طیبہ سید، ایمن خان، ارسال عرب، طوبہ مریم. جی ماشاءاللہ سے بالکل صحیح. سب لوگ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. سی یعنی نہایت رحم کرنے والا. جی. رحیم کا معنی ABCD میں سے. اقصا نظر، عصمت، ارسا، پروین عابد، طیبہ، سائمہ زاہد، طیبہ سید، ہما شمس، عمرانہ شفیق. جی ماشاءاللہ سے. رحیم کا کیا معنی ہے؟ مسلسل رحم کرنے والا. فوزیہ رحمان. جی بالکل ٹھیک. الرحمن الرحیم سے ہم یہ عادت سیکھ سکتے ہیں. ہم نے 2 عادتیں سیکھی ہیں نا آج. پہلی کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا ہے اور دوسری کیا تھی؟ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ رکھنا. اب بتائیں الرحمن الرحیم میں سے کون سی؟ جی ماشاءاللہ بالکل صحیح. سب لوگ کہہ رہے ہیں. اتنی تیزی سے ہمارے نام لینا مشکل ہے لیکن آپ سب ماشاءاللہ بہت سب لوگ اٹینٹو بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت صحیح جواب دے رہے ہیں. الرحمن الرحیم سے ہم یہ عادت سیکھتے ہیں کون سی؟ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ رکھنا. بسم اللہ کا اثر ہمیں محسوس ہوگا. کب محسوس ہوگا؟ ABCD میں سے بتائیں. ایمن خان، منیزہ، اقصا نظر، رانا عبدالروف، ماریہ اظہر، اقصالی، فائزہ، ہما شمس، طیبہ ارشد، عصمت ناہید، تنزیلہ فیصل، سعدیہ جبار، کوثر اسد، سمیرہ حبیب، سمینہ احسان. جی محمد ضیاء محمود، رابعہ تیمور، ہمنا. جی ماشاءاللہ سے سب لوگ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب ہمیں اللہ کی صفات کے بارے میں بہترین علم ہوگا. اب ہم بڑھتے ہیں اگلی آیت کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم نے سیکھ لی. اس کے بعد کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. الحمد، الحمد تمام تعریفیں اور شکر. ال کا ہم نے پڑھا تھا نا کہ ال مختلف معنوں میں استعمال ہوتا ہے اور ایک اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تمام، all. ٹھیک ہے.
عام طور پہ ہم حمد کا مطلب سمجھتے ہیں تعریف، اور ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں تمام تعریفیں۔ اصل میں یہ جو الحمد کا لفظ عربی میں ہے، اس کا جو مطلب بنتا ہے وہ تمام تعریفیں اور شکر، تمام تعریفیں اور شکر۔ الحمد تمام تعریفیں اور شکر للہ، للہ کا لفظ جو ہے یہ دو الفاظ سے جڑ کر بنا ہے، لی اور اللہ۔ لی کا مطلب ہے لیے، اور اللہ اللہ، یعنی للہ اللہ کے لیے۔ رب العالمین، ربی رب ہے۔ رب کون ہے؟ پرورش کرنے والا، پالنے والا، اور صرف پالنے والا نہیں، ذرے ذرے کو، ہمارے کروڑوں فلیوں کو پالنے والا، ہر پل پالنے والا، اور ہمیں آکسیجن مہیا کرنے والا۔ رب کا معنی کیا ہے؟ رب کا معنی ہے جو اللہ بندوں کے لیے کرتا ہے، اس کو کہتے ہیں ربوبیت۔ تو رب کا معنی کیا بنا؟ مالک، پروردگار، پالنے والا، یعنی حاجت روا، ہماری ہر ضرورت کو پوری کرنے والا، صحت، موت، زندگی، سب نعمتیں دینے والا، اور جب مشکل میں پھنس جائے تو نکالنے والا۔ تو تمام کائنات ہمارے لیے بنانے والا، اولاد دینے والا، اور ہمیں رزق دینے والا، یعنی رازق۔ تو رب کون ہے؟ جس نے ہمیں پیدا کیا، جو ہماری پرورش کرتا ہے اور ہمیں رزق مہیا کرتا ہے، اور نہ صرف ہمیں، رب العالمین تمام جہانوں کا۔ عالم، عالم کا لفظ بھی بعض دفعہ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، عالم انسان، عالم حیوانات، دنیا، ورلڈ جس کو کہتے ہیں نا عالم، اور یا جہان، عالم ملائکہ، عالم جنات، اور اس کی جمع ہے عالمین۔ تو العالمین تمام جہان، یعنی رب ہے کس کا؟ تمام جہانوں کا۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اور شکر کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے ہیں، اور وہ کون ہے؟ رب ہے تمام جہانوں کا۔ اب ہم حمد کا معنی، پہلا معنی تعریف۔ اب اگر ہم نے تعریف کسی کی کرنی ہو تو ہمارے دل سے تعریف کب نکلتی ہے؟ جب ہمیں اس کے بارے میں اس کی خصوصیات پتا ہو۔ تو جب اللہ کی تعریف دل سے کرنی ہو تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ رب العالمین پر غور کرنا ہوگا کہ کس طرح وہ ہر پر کروڑوں مخلوقات میں سے ہر ایک کی پرورش کا سامان مہیا کرتا رہتا ہے۔ یعنی جتنا آپ کائنات پر غور کریں گے، سائنس کو پڑھیں گے، تو دل سے اللہ کی تعریف نکلے گی۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی وسیع کائنات نہ صرف پیدا کی ہے، بنائی ہے، بلکہ اس کا ہر پل خیال رکھ رہا ہے، ہر پل اس کی ضروریات پوری کر رہا ہے۔ تو اس سے ہم عادت نمبر 4، کامیاب انسان کی عادت نمبر 4 ہم سیکھتے ہیں کہ خوب علم حاصل کیجئے۔ کیوں؟ تاکہ دل سے اللہ کی تعریف نکلے۔ جتنا آپ اللہ کی بنائی کائنات پر غور کریں گے، جتنا آپ اس کے بارے میں جانیں گے، اتنا ہی آپ کے دل سے اللہ کی تعریف نکلے گی۔ اپنا احتساب کرتے رہیں کہ میں کتنی دفعہ دنیا کی چیزوں سے، لوگوں سے متاثر ہوتا ہوں، لیکن الحمدللہ کہنا بھول جاتا ہوں۔ جب بھی ہمیں کوئی چیز اچھی لگے ہم نے کیا کہنا ہے؟ الحمدللہ۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہی تمام تعریفیں، جس نے یہ سب کچھ بنایا۔ حمد کا دوسرا معنی ہے شکر کرنا۔ جب ہم اللہ کے دل کے ساتھ تعریف کریں گے تو ہم اس کا شکر بھی ادا کریں گے۔ دوسرے معنی یعنی شکر کرنے سے ہم عادت نمبر 5 سیکھتے ہیں۔ کون سی؟ اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار بار شکر ادا کرنا۔ یہ اللہ کے احسانات ہی ہے نا کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، نہ صرف پیدا کیا بلکہ مسلمان بنایا، ایک ایسی امت سے بنایا جو امت الوسطی ہے، اور اس کے علاوہ اللہ نے ہماری ہر چیز کا خیال رکھا، ہمیں ہمارے ذرے ذرے کی پرورش کی، ہمیں ہر چیز مہیا کی، چاہے وہ خوراک تھی، چاہے وہ ہوا تھی، کچھ بھی تھا، ہماری ضروریات کی جتنی چیزیں تھی سب کے سب اللہ تعالیٰ نے مہیا کی۔ تو جب ہم اللہ کے احسانات کو یاد کریں گے اور اس کا بار بار شکر ادا کریں گے تو یہ ہماری کامیاب انسان بننے کی 5ویں عادت ہے۔ اب اسی تصور کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنے زیادہ احسانات سے نوازا ہے اور اس نے اتنی خوبصورت کائنات بنائی ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف اور شکر کرتے ہوئے اس آیہ مبارکہ کی تلاوت کریں، پریکٹس کریں۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں کا۔ اگلے 30 سیکنڈ آپ۔
جی الحمدو کا معنی بتائیں. ایک سے زائد جواب ہو سکتے ہیں. جی آپ سب لوگ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جی بالکل صحیح ہے. کسی نے ابھی بی اینڈ سی کہا تھا, نام گزر گیا. جی ماشاء اللہ سے. یہ راجپوت صاحب اگر آپ اپنا پورا نام لکھ دیں گے تو ہمیں آپ کو بلانے میں آسانی. جی سیدہ اشال فاطمہ عبد الرشید. جی ماشاء اللہ. جو لوگ لکھ رہے ہیں بی اینڈ سی وہ بالکل ٹھیک. تمام شکر اور تمام تعریفیں. اچھا یہاں پر کچھ کوشچنس کے آگے لکھا ہوگا ایک سے زائد جواب کا انتخاب کریں, تو اس میں کوشش کریں کہ آپ ڈھونڈیں کہ جواب ڈیفینیٹلی ایک سے زائد جواب ہوگا تو کون کون سے. جی ماشاء اللہ سب لوگ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. بی اینڈ سی. وللہ ترجمہ بتائیں. وللہ وللہ. ایمن خان, اکثر نظر, ماریا اظہر. جی ماشاء اللہ. روبینہ, شہباز علی, عصمت ناہید, ہمنا, نفیسہ, فائزہ, سائمہ زاہد. جی ماشاء اللہ سب لوگ. فرزانہ رفیق, سعدیہ جبار, طیبہ اسلم. جی عبدالرشید, ہما شریف, کوثر قیوم, ریان علی, راجپوت. جی ماشاء اللہ بالکل ٹھیک. اور اللہ کے لیے. وا اور لی لیے, اللہ اللہ کے لیے, اور اللہ کے لیے. الحمد للہ رب العالمین سے ہم کتنی آیتیں سیکھتے ہیں؟ ایک سے زائد جواب ہو سکتے ہیں. ایمن خان, اے اینڈ سی. جی تھوڑا سا اور غور کریں. جی ویری گڈ. راجپوت نے صحیح لکھا ہے. جی باقی بھی ماشاءاللہ سے موسٹلی لوگ صحیح لکھ رہے ہیں. جی عبدالرشید صاحب, سائمہ زاہد, روبینہ, فوزیہ, فرزانہ رفیق, عصمت ناہید, مہناز. جی ماشاءاللہ سے. یہ تمام جو ہے نا, یہ تمام اللہ کی تعریف کرنا, اللہ کی مخلوقات پر غور کرنا, اللہ کا شکر ادا کرنا اور اس کے خیال رکھنے پر, یہ تمام کے تمام جو ہے وہ اس میں آئیں گے. جی جی پروین عابد اور ہمنا بھی بالکل ٹھیک. جی الرحمن الرحیم. الرحمن بہت مہربان, اور رحیم رحم کرنے والا. یہ ابھی ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی پڑھا ہے کیسے کہ الرحمن شدت سے رحم کرنے والا اور رحیم مسلسل رحم کرنے والا. اب رحمت کا کیا مطلب ہے؟ رحمت کا مطلب ہے محبت کے ساتھ کسی کا خوب خیال رکھنا اور اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا. اب آپ دیکھیں کہ اللہ کس طرح ہم پر مسلسل رحم کر رہے ہیں. صرف ایک مثال لے لیجئے. موسموں کو لانے کے لیے اللہ اس زمین کو سورج کے اطراف میں ایک سیکنڈ میں تقریباً 30 کلومیٹر کی رفتار سے گھما رہا ہے, مگر ہمیں ذرا سا بھی دھچکا نہیں لگتا. یہ ہم سب نے پڑھا ہوا ہے نا سائنس میں کہ اللہ تعالیٰ اس طرح سے زمین کو سورج کے گرد گھما رہا ہے, لیکن کیا ہمیں کبھی محسوس ہوتی ہے یہ حرکت؟ نہیں. یہ اللہ کی بنائی گئی ٹیکنیک ہے کہ ہمیں محسوس بھی نہیں ہوتا کہ زمین اتنی تیزی سے سورج کے گرد گھوم رہی ہے. ورنہ کیا ہو کہ زلزلوں سے یہ ساری زمین ٹوٹ پھوٹ جاتی. اگر جھٹکے لگتے یا کوئی اس کی ٹیکنیک تھوڑی ڈفرینٹ ہوتی تو کیا ہوتا کہ زمین زلزلے آ جاتے اور اس سے ساری زمین تباہی کا شکار ہو جاتی. دوسری بات یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. یعنی جو لوگوں پر, بندوں پر رحم نہیں کرتا اس پر اللہ تعالیٰ بھی رحم نہیں کرتا. تو آج اس وقت یا اس نماز کے بعد جس میں آپ نے یہ الرحمن الرحیم پڑھا, چاہے آپ گھر میں ہیں, آفس میں ہیں, بازار میں ہیں یا کہیں پر بھی ہیں, تو کیا کریں؟ دوسروں پر رحم کریں, دوسروں پر شفقت کریں, یعنی ان کا محبت کے ساتھ خوب خیال رکھیں. اور یہ ہے عادت نمبر 6, دوسروں پر رحم کرنا. کامیاب انسان کی عادت نمبر 6 کیا ہے؟ دوسروں پر رحم کرنا. اور یہ ہم کہاں سیکھ رہے ہیں؟ الرحمن الرحیم. یعنی اللہ تعالیٰ جس طرح ہمارے لیے رحمان الرحیم ہے, جس طرح ہم پر رحم کرتا ہے, اسی طرح سے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم رحم کریں, یعنی ان کا محبت کے ساتھ خیال رکھیں. دوسروں پر رحم کے تصور کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کو محسوس کرتے ہوئے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنا کرم ہمیشہ جاری رکھے اور ہم بھی دوسروں پر رحم کرتے رہیں. اس آیا مبارکہ کی پریکٹس کریں. الرحمن الرحیم. اگلے 30 سیکنڈ آپ کے. اب ہم یہاں پہ ایک 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں, اس کے بعد ہم گرامر پڑھیں گے.
آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اپنے مائکس میوٹ رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم پڑھتے ہیں اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف یعنی گرامر کی طرف. پہلے پچھلے بات سے کچھ سوالات کر لیتے ہیں. ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، یہ 6 الفاظ قرآن میں کتنی بار آئے ہیں؟ جی، ہما شریف، صبا تبسم، اقصا نظر، اقصا علی، ماریا اظہر، ایمن خان، راجپوت، نفیسہ اختر، سمیرہ حبیبہ، ہمارا انصار، سعدیہ گیلانی، مہناز، عائشہ، روبینہ، فائزہ، طیبہ اسلم، پروین عابد، عبد الرشید. جی ماشاءاللہ سے سب لوگوں نے بالکل ٹھیک لکھا ہے، ڈی یعنی 1300 مرتبہ. الحمدللہ ماشاءاللہ سے. اس کا مطلب ہے آپ نے کل اس کو دہرایا تھا. انا کی جمع بتائیں. انا کی جمع. جی ماشاءاللہ. ثاقبہ، سعدیہ گیلانی، طیبہ اسلم، فرزانہ رفیق، ہمارا انصر، فوزیہ، عائشہ وقاص، محمد صفدر. جی بالکل ٹھیک. بی سائمہ زاہد. نحنو کا واحد. یہ تو خیر وہی کوشچن ہو گیا. چلیں جی اب ہم آگے بڑھتے ہیں گرامر یعنی قواعد کی طرف. اس میں آج ہم کچھ نئی چیزیں پڑھیں گے. مسلم، مومن، مشرک، کافر، صالح وغیرہ. ٹھیک ہے. اب سب سے پہلے ٹی پی آئی یعنی سارے وجود کا استعمال ہم نے اس دن میں پریکٹس کی تھی. آج بھی آپ سب لوگ سب سے پہلے اپنے ہاتھ بالکل خالی کریں تاکہ آپ میرے ساتھ ساتھ یہ سب اپنی جگہ پہ بیٹھے اپنے مائکس میوٹ رکھیں اور اپنی جگہ پہ بیٹھے ہر کوئی اس کو دہرائے. گرامر ٹی پی آئی کو سنیے، دیکھیے. ایکسکیوز می، مائک بند کر دے. کس کا مائک آن ہے؟ سنیے، دیکھیے، سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. ایک دفعہ ہم پھر کر لیتے ہیں. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. یہ ٹیبل ہم نے کل کیا تھا. ایک دفعہ کوئی ایک ہینڈ ریز کرے اور ہم اس سے یہ کروا لیتے ہیں، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. کون کروانا چاہے گا؟ جی ہمنا، آپ کروائیں. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. جزاک اللہ. یہ عربی بول چال ہم نے کی تھی سسٹر ریحانہ کوثر اور سسٹر کوثر قیوم. ریحانہ کوثر آپ کوشچن کریں اور کوثر قیوم آپ آنسر کریں. جی. من ہوا، ہوا مسلم، من ہم، ہم مسلمون، من انتا، انا مسلم، من انتم. نحن مسلمون. جزاک اللہ جزاک خیر. اللہ. اب باقی لوگوں سے ہم انشاءاللہ اگلے والے ٹیبل کروائیں گے. اب ہم آج کے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. آج کے سبق میں سب سے پہلے ہم نے جو کل پڑھا تھا اس کو آپ نے یاد بھی کر لینا ہے کیونکہ یہ تھوڑی سی یاد رکھنے والی بات ہے. الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں ہیں. عربی میں الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں ہوتی ہیں: اسم، فعل اور حرف. اسم کہتے ہیں کسی کا نام جیسے کتاب یا مکہ، یا صفت جیسے مسلم، مومن، مشرک وغیرہ. اور اس کی نشانیاں کیا ہیں؟ الف لام،
तो तनवीन जो होती हैं दो पेश, दो जबर और दो जेर, वाव नून या नून और अलिफ, ये इंशाल्लाह ताला हम पढ़ेंगे कि किस तरह से ये निशानियां हैं। उसके बाद फेल है जिससे किसी काम के होने या करने का पता चले, और हर्फ है जो इसमों और फेलों को मिलाए, यानी वो इसम और फेलों को मिलाकर मुकम्मल तो जुमले बनाए। तो सबसे पहले हमने कल जो किए थे जमायर किए थे हमने इशारे, वो मुझे उम्मीद है कि आप सब लोगों को अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। आज हम सीख लेते हैं इसम क्या है। इसम के दो इकसाम है। इसम किसी चीज के नाम या जगह को कहते हैं, या किसी की सिफ्त भी होती है। इसके दो किस्में हैं, पहली आम और दूसरी खास, यानी इसम नकरा और इसम मार्फा, कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन। अगर अरबी में एक लफ्ज लिखा हो किताबुन, किताबुन ऐसा लफ्ज जिसके आखिर में तनवीन आ रही है, यानी दो पेश, दो जबर या दो जेर, तो उसका मतलब होगा एक किताब, या जैसे इंग्लिश में कहते हैं अ बुक, यानी ये एक आम इसम होगा, इसम नकरा होगा, कॉमन नाउन होगा। किताबुन एक किताब या आ किताब। अगर हमने उसको खास करना है, यानी उसको प्रॉपर नाउन में बनाना है, तो क्या करेंगे हम, उसके शुरू में अलिफ लाम लगा देंगे, जिससे क्या बन जाएगा, वो खास। जैसे इंग्लिश में दा लगाते हैं, दा बुक, इसी तरह से अल लगाएंगे तो वो खास बन जाएगा। लेकिन जैसे हम इंग्लिश में दा आ बुक नहीं लिख सकते, इसी तरह यहाँ पर अलिफ लाम लगाने के बाद जो तनवीन होगी, यानी आखिरी हर्फ जो हरकत होती है, दो पेश या दो जबर या दो जेर, उनमें से एक गिर जाएगा, चाहे वो पेश हो, चाहे वो जबर हो या जेर हो। जैसे कि वो अल किताब नहीं होगा, अल किताबू होगा। क्योंकि जैसे हम इंग्लिश में दा आ बुक नहीं लिखते, इसी तरह से अल किताबुन नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, अल किताबु। याद रखिए कि जब सामने अल आएगा तो फिर एक पेश गिर जाता है, यानी वो आम इसम से खास इसम बन जाता है। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि अगर किसी भी इसम के आखिरी हर्फ पर तनवीन, यानी दो पेश, दो जबर या दो जेर हो, तो वो आम इसम होगा, और अगर उसके शुरू में अलिफ लाम लिखा हो तो वो खास इसम होगा। अब आम को खास बनाने की प्रैक्टिस, मुस्लिमुन अल मुस्लिम, मुमिनुन अल मुमिनु, सॉलिहुन अस्सॉलिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। ठीक है, यानी हमने क्या किया कि आखिर वाली तनवीन का एक पेश गिराकर शुरू में अलिफ लाम लगा दिया, तो उससे क्या हुआ कि आम इसम जो है वो खास इसम बन गया। मुस्लिमुन से अल मुस्लिमु, मुमिनुन से अल मुमिनु, सालिहुन से अस्सालिहु, काफिरुन से अल काफिरु, और मुशरिकुन से अल मुशरिकु। अब इसकी प्रैक्टिस कौन करवाएगा, आप हैंड रेज करें। जी, तैयबा असलम, सबसे पहले आप करवाएं। तैयबा असलम, सॉरी, वन म्यूट करने के लिए मुझे वो करना पड़ेगा। ठीक, तैयबा असलम करवाएं आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिमुन अल मुस्लिमु, मोमिनुन अल मोमिनु, सालिहुन अल सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। जजाकल्ला सिस्टर। एमन खान। मुस्लिमुन से अल मुस्लिम, मुमिनुन से अल मुमिनु, सालिहुन से अस्सालिहु, काफिरुन से अल काफिरु, मुशरिकुन से अल मुशरिकु। जजाकल्ला सिस्टर। नफीसा अख्तर। नफीसा अख्तर।
मुस्लिमुन अल मुस्लिमु मोमिनुन अल मोमिनु सालिहुन अस सालिहु काफिरुन अल काफिरु मुश्रिकुन अल मुश्रिकु। जज़ाकल्लाह। मोहम्मद ज़िया। मुस्लिमुन अल मुस्लिमु मोमिनुन अल मोमिनु सालिहुन अस सालिहु काफिरुन अल काफिरु मुशरिकुन अल मुशरिकु। जज़ाकल्लाह। अब हम आगे बढ़ते हैं, बाकी लोगों से हम आइंदा आने वाले टेबल करा लेंगे। जो लोग करवा लेते हैं वो काइंडली अपने जो है वो हैंड लोअर डाउन कर दिया करें। अब हम आसानी के लिए आखिरी हरकत को बाज दफा छोड़ देते हैं, जैसे मुस्लिम की बजाय मुस्लिम, मोमिन, सालेह, काफिर और मुशरिक भी कह लेते हैं। अब अगली बात हम सीखते हैं कि जमा कैसे बनाएंगे। जमा बनाने का तरीका ये है कि जो लफ्ज है हमारे पास, कोई भी इसम है, उसके आखिर में वाव नून या नून बढ़ा देंगे। लेकिन वाव नून कहाँ आएगा और या नून कहाँ आएगा, तो ये देखें कि जो इसम के आखिर में जो तनवीन है उस पर गौर करें। अगर वो दो पेश है तो वाव नून आएगा, और अगर वो दो जबर या दो जेर है तो दोनों सूरतों में या नून आएगा। जैसे मुस्लिमुन होगा तो उसकी जमा बनेगी मुस्लिमून, और अगर मुस्लिमन या मुस्लिमिन होगा तो उसकी जमा बनेगी मुस्लिमीन। और हम यहाँ पर भी आसानी के लिए अगर हम मुस्लिम लिखा हुआ है तो उसकी जमा मुस्लिमून या मुस्लिमीन दोनों कहेंगे। क्यों? क्योंकि मुस्लिम जब लिखा हुआ है तो हमें नहीं पता कि उसके ऊपर तनवीन कौन सी है, पेश है, जबर है या जेर है। तो मुस्लिम की जमा क्या होगी? मुस्लिमून या मुस्लिमीन। अब हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। मुस्लिम से मुस्लिमून और मुस्लिमीन, मोमिन से मोमिनून और मोमिनीन, सालेह से सालेहून और सालेहीन, काफिर से काफिरून और काफिरीन, मुशरिक से मुशरिकून और मुशरिकीन। एक दफा फिर देख लें। मुस्लिम से मुस्लिमून और मुस्लिमीन, मोमिन से मोमिनून मोमिनीन, सालेह से सालेहून सालेहीन, काफिर से काफिरून काफिरीन और मुशरिक से मुशरिकून मुशरिकीन। जी सिस्टर परवीन आबिद, आप इसकी प्रैक्टिस करवाएं। जी। मुस्लिमुन से मुस्लिमून और मुस्लिम से मुस्लिमीन, मोमिन मोमिनुन से मोमिनून और मोमिन मोमिनन या मोमिन से मोमिनीन, सालिहुन से सालिहून, सालिहन सालिहीन और काफिरुन से काफिरून, काफिर काफिरन से काफिरीन, मुशरिकुन से मुशरिकून, मुशरिका मुशरिकन मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। ब्रदर अब्दुल रशीद, लेकिन आप एक ही दफा मुस्लिम से मुस्लिमून और मुस्लिमीन करवा लें। जी ब्रदर अब्दुल रशीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम मुस्लिमून मुस्लिमीन, मोमिन मोमिनून मोमिनीन, सालिह सालिहून सालिहीन, काफिर काफिरून काफिरीन, मुशरिक मुशरिकून मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह ब्रदर। मनीजा, सिस्टर मनीजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम मुस्लिमून मुस्लिमीन, मोमिन मोमिनून मोमिनीन, सालिह सालिहून सालिहीन, काफिर काफिरून काफिरीन, मुशरिक मुशरिकून मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह। रिहाना कौसर, आप भी करवा दें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी। मुस्लिम मुस्लिमून मुस्लिमैन मुस्लिमीन, मुमिन मुमिनून मुमिनीन, स्वालिह स्वालिहून स्वालिहीन, काफिर काफिरून काफिरीन, मुशरिक मुशरिक मुशरिकून मुशरिकीन। जज़ाकल्लाह। जी बाकी लोगों से हम इंशाल्लाह आगे आने वाले जो टेबल्स हैं वो करवाएंगे। अब इसम की अहम निशानियां। अब हमने देख लिया इसम कैसे बनता है, उसकी आम और खास इसम में क्या फर्क है और उसकी जमा कैसे बनती। अब अगर शुरू में अलिफ लाम हो जैसे अल मुस्लिम तो वो भी इसम होगा,
اور آخر میں اگر تنوین ہوگی، دو پیش، دو زبر یا دو زیر، جیسے مسلمون، مسلمن یا مسلمن، تو یہ کیا ہوگا؟ یہ بھی اسم ہوگی. اور اگر آخر میں واو نون یا نون یا الف تا، یہ بھی انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں یا اس سے اگلے سبق میں دیکھیں گے کہ الف تا کیسے آتا ہے. یا الف تا ہوگا تو پھر بھی کیا ہوگا؟ وہ اسم ہوگا. یعنی جیسے مسلمون، مسلمین، مسلمات. اب اگر آپ کے سامنے کوئی بھی لفظ آتا ہے اور اس کو پہچاننا ہے کہ وہ کیا ہے، تو اگر اس کے شروع میں الف لام لگا ہے یا آخر میں تنوین ہے یا آخر میں واو نون یا نون یا الف تا میں سے کچھ ہے، تو آپ آنکھیں بند کر کے یہ کہہ سکتے ہیں وہ کیا ہے؟ اسم ہے. یہ اسم کی اہم نشانیاں ہیں. اب ایک کتاب کی عربی کیا ہوگی؟ ایک کتاب کی عربی بتانی ہے آپ نے. آپ کے سامنے اے بی سی ڈی لکھا ہوا ہے، آپ چیٹ باکس میں لکھ کے بتائیں کیا ہوگی. مہناز نے سب سے پہلے جی ماشاءاللہ بالکل ٹھیک. طیبہ اسلم، پروین عابد، امارہ انصر، ایمن خان، طاہرہ بطول، ریحانہ کوثر، سیدہ اشال، سمیرہ، روبینہ، اکثر نظر، ہمنا، ارسال ریب، کوثر قیوم، جی ماشاءاللہ سے سب لوگ بالکل ٹھیک. ہما شریف، جی ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک. ولیل کافرین، وا لل اور کافرین، جی. ایمن خان، مہناز، منیزہ، عصمت ناہید، ثاقبہ، نفیسہ، طاہرہ بطول، صبا تبسم، بالکل صحیح. ہمارا آنسر جی ماشاءاللہ سے ویری گڈ، بہت اچھا ماشاءاللہ سے، کیونکہ تھوڑا سا اس حساب سے ٹیکنیکل تھا لیکن آپ لوگوں نے ماشاءاللہ بالکل صحیح جواب دیا. شازیہ سرور، فائزہ، پروین عابد، جی ماشاءاللہ سے سب لوگ. وا انا مسلم، وا انا مسلم، جی. فرزانہ رفیق، مہناز، شہباز علی، نفیسہ، سعدیہ گیلانی، طیبہ، فائزہ، کچھ لوگ ٹھیک لکھ رہے ہیں. وا بھی ہے نا، جو لوگ سی لکھ رہے ہیں وہ دیکھیں. سیدہ اشال، سائمہ زاہد، ہمنا، طیبہ اسلم، طاہرہ بطول، رانا سمیع الرحمان، جی ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک. اور میں ایک مسلمان، وا بھی ہے نا. اچھا، اسم کی علامتیں صیغہ واحد، جمع نہیں، صیغہ واحد کون کون سی ہوں گی؟ ایک سے زائد جواب ہے. منیزہ، مہناز، فرزانہ رفیق، ایک سے زائد جواب ہے. میں نے صرف یہ کہا کہ صیغہ واحد، خاص اور عام کی بات نہیں کی. مہناز نے صحیح لکھا ہے ابھی تک جتنے لوگوں کے ہیں اس میں سے صرف مہناز نے صحیح لکھا ہے. بی اور سی، کیونکہ واحد ہے نا تو اس میں الف لام بھی ہو سکتا ہے، جیسے الکتاب اور تنوین بھی ہو سکتی ہے، کتابن، کتابن یا کتابن. واحد ہے نا. اگر صرف لکھا ہوتا اسم کی علامتیں تو پھر ہم واو نون یا نون اور الف تا والا بھی انکلوڈ کرتے ہیں. چلیں جی، اب ہم آگے بڑھتے ہیں، ٹیبلز کی پریکٹس کرتے ہیں. ہوا کا اشارہ ہم نے سیکھ لیا تھا، ہمیں پتا ہے وہ کیا ہے. ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. اب یہاں دیکھیں ہوا واحد صیغہ تھا تو اس کے ساتھ مسلم آیا، لیکن جب ہم آیا تو جمع تھا تو اس کے ساتھ مسلم کی جمع آئی، مسلمون. ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم، آپ مسلمان ہیں. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. ہوا مسلم، ہم مسلمون. انتا مسلم، انا مسلم. انتم مسلمون، نحن مسلمون. ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم، آپ مسلمان ہیں. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. جی ریان علی، سب سے پہلے آپ کروائیں. جی ریان علی اپنے آپ کو انمیوٹ کریں. جی آپ نے پھر اپنے آپ کو میوٹ کر لیا.
हुनैन जहरा, आप करवाएं। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान हैं। अंता मुस्लिम, आप मुसलमान हैं। आना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं। नानु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। सादिया गिलानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान हैं। अंता मुस्लिम, आप मुसलमान हैं। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। रेयान अली, आप दोबारा ट्राई करेंगे। रेयान अली, दोबारा से आपको अनम्यूट किया जा रहा है, आप करें अपने आप को। जी अभी सही है? जी जी। ओके। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान हैं। अंता मुस्लिम, आप मुसलमान हैं। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जज़ाकल्लाह। फरजाना रफीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान हैं। अंता मुस्लिम, आप मुसलमान हैं। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब बाकी लोगों से हम अगली टेबल करवाते हैं इंशाल्लाह। दो नए अल्फाज, हल जिसका मतलब है क्या, और नाम जिसका मतलब है हाँ। इससे हम अरबी बोलचाल सीखते हैं। हल हुआ मुस्लिमुन, क्या वो मुसलमान है। नाम हुआ मुस्लिमुन, जी हाँ वो मुसलमान है। हल हुम मुस्लिमून, क्या वो सब मुसलमान है। नाम हुम मुस्लिमून, जी हाँ वो सब मुसलमान है। हल ता मुस्लिमून, क्या आप मुसलमान हैं। नाम अना मुस्लिम, जी हाँ मैं मुसलमान हूँ। हल अंतुम मुस्लिमून, क्या आप सब मुसलमान हैं। नाम नाहनु मुस्लिमून, जी हाँ हम सब मुसलमान हैं। हल हुआ मुस्लिम, नाम हुआ मुस्लिम। हल हुम मुस्लिमून, नाम हुम मुस्लिमून। हल अंता मुस्लिमून, नाम अना मुस्लिमून। हल अंतुम मुस्लिमून, नाम नाहनु मुस्लिमून। जी सिस्टर फौजिया हुसैन और सैयदा इशाल फातिमा। फौजिया हुसैन आप क्वेश्चन करें और इशाल फातिमा आप आंसर करें। आप दोनों को अनम्यूट किया जा रहा है। जी। हल हुआ मुस्लिमुन, नअम हुआ मुस्लिमून। हल हुम मुस्लिमून, नअम हुम मुस्लिमून। हल अंता मुस्लिमुन, नअम अना मुस्लिमून। हल अंतुम मुस्लिमून, नअम नहनु मुस्लिमून। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स। अब इसी तरह से अरबी बोलचाल का एक क्वेश्चन जो बहुत आम तौर पर बोला जाता है, हाल हंता अंता बखैर, क्या आप खैरियत से हैं। तो उसके जवाब में क्या कहेंगे, नाअम अना बखैर अल्हम्दुलिल्लाह। हल अंतुम बखैर, क्या आप सब खैरियत से हैं। नाअम नाहनु बखैर, जी हाँ हम सब खैरियत से हैं। सिस्टर ताहिरा बतूल और सिस्टर तैयबा सैयद, आप करवाएं। हेलो हेलो हेलो, जी मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी आपकी आ रही है। सिस्टर ताहिरा बतूल, आपकी जी आवाज आपने जी। अनम्यूट। हल अंता बखैर, एक मिनट, उन्होंने अपने आप को भी अनम्यूट क्या नहीं किया। आप ठीक हैं? जी सिस्टर ताहिरा आंसर। सिस्टर ताहिरा थोड़ा सा जोर से बोले, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी मैम, मैं पढ़ दूं? एक सेकेंड। सिस्टर महनाज, आप अपने आप को अनम्यूट करें। जी चलें सिस्टर
अभी कौन सी सिस्टर थी जो क्वेश्चन कर रही जी जी तैयबा जी सिस्टर तैयबा आप क्वेश्चन करें और जी मैं क्वेश्चन करती हूँ। हल अंता बखैर, क्या आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी नाम अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह, जी मैं खैरियत से हूँ। जी। हल अंतुम बखैर, क्या आप सब खैरियत से हैं? जी सिस्टर नाम नखनो बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह, जी हम सब खैरियत से हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर्स क्या है ये, क्या खुफ कर रहा होता है? ना करें। आप लोग फौरन अपना माइक जो है वो म्यूट कर दिया करें क्योंकि फिर डिस्टरबेंस होती है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं आज के नुक्ता तालीम की तरफ। आज का नुक्ता तालीम बहुत अहम है। दिमाग को इस्तेमाल करें या इसे खो दें, यानी यूज इट और लूज इट। कैसे? हम बमुश्किल अपना 5% तक 25% दिमाग इस्तेमाल करते हैं, यानी बाकी बमुश्किल ये हम जो है पूरी जिंदगी में अपना दिमाग इतना इस्तेमाल करते हैं, यानी तकरीबन बाकी जो सारा है वो खाली होता है पोटेंशियल के एतबार से। अगर आप 60 बरस के भी हो जाए तो दिमाग के सिर्फ 3% खुलिये मरते हैं। इसलिए अगर आप बड़ी उम्र के भी हैं तब भी शैतान को भटकाने मत दीजिए कि इस उम्र में कहाँ से सीखेंगे। याद रखिए आपका 97% यानी 97% दिमाग बाकी है अगर आप 60 वर्ष से ऊपर हैं, और अगर आप 60 वर्ष से कम है तब भी आपका जो दिमाग है उसकी कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। करना आपने क्या है कि वर्जिश करनी। कैसे? वर्जिश जरूरी है दिमाग और पट्ठों के लिए, जिस तरह जिस्मानी अज़ा के लिए वर्जिश जरूरी होती है। जैसे हमारे हाथ पांव अगर हम चलाना बंद कर दें, हम हरकत करना बंद कर दें तो वो काम करना छोड़ देते हैं। इसी तरह दिमाग और पट्ठे भी अगर उनकी वर्जिश ना की जाए तो वो वर्किंग जो है वो छोड़ देते हैं। और खास तौर पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ये वर्जिश ज्यादा जरूरी होती है, वरना क्या होता है खुलिये मरने लग जाते हैं। तो जब हमने दिमाग की वर्जिश करनी है तो क्यों ना किसी अच्छे मकसद के लिए की जाए, इसलिए कुरान का सीखने के लिए। इससे क्या होगा कि ना सिर्फ आपके दिमाग की वर्जिश होगी बल्कि अल्लाह की खास रहमत भी आपके साथ होगी। अपना जबरदस्त दिमाग इस्तेमाल कीजिए। अगर कोई आपको कुन जहन कहे तो क्या आप कबूल करेंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, और करना भी नहीं चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको जो दिमाग दिया है वो हर इंसान को एक जैसा दिया है जिसकी कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। तो फिर आप शैतान की क्यों सुनते हैं जो कहता है कि कुरान आपके लिए मुश्किल है? जब भी मुश्किल का ख्याल जहन में आए तो आउज़ बिल्ला पढ़िए और शुरू हो जाइए आउज़ बिल्ला। क्योंकि आउज़ बिल्ला किस लिए कि हमने शैतान से पनाह मांगनी है। किसकी पनाह में आना है? अल्लाह ताला की। और कुरान को सीखना शुरू कर दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह। याद रखिए इस सबक यानी सबक नंबर 2 के अख्ताम तक हम 27 अल्फाज सीख चुके हैं जो कुरान में 8638 बार है। यानी कितनी खुशी की बात है कि हमने सिर्फ 2 घंटे के इन्वेस्टमेंट में 8000 से ज्यादा अल्फाज कुरान मजीद के सीख लिए। और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह से हम ये जो हमारी बैटरी है ये इसके 50% यानी 41,111 तक जाएगी हमारे असबाब पूरे होने तक। अल्हम्दुलिल्लाह खुशी महसूस कीजिए। और ये 7 होमवर्क नहीं भूलने। कौन कौन से? 2 तिलावत के, 5 मिनट मुसहफ से देख के, 5 मिनट हाफिजे से। हम सब अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत करते हैं डेली। तो आपने आज से ये नियत करनी है कि ये आपने उसके साथ साथ कुरान को सीखना भी है। 5 मिनट आपने कुरान मजीद से देखकर और 5 मिनट अपने जो आपको जुबानी चीजें याद हैं उनको पढ़ें और देखें कि जो अल्फाज आपने सीखे हैं अब तक उनके मानी उनमें तलाश करें। 2 पढ़ने के किताब से, पॉकेट बुक या शीट से। किताब आपको जो उस दिन मैंने आपको बताई थी कि किताब और पॉकेट बुक और ये वाली यही शीट भी यही होती है। इससे पढ़ने के 2 ये होमवर्क है। यानी आपने कोशिश करनी है कि हर सबक को एक दफा बुक में से रिवाइज करें। और जो पॉकेट बुक है जैसे मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि हर नमाज के बाद, हर फर्ज नमाज के बाद सिर्फ 30 सेकंड आप इसको दे दें तो इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स के इख्तिताम पर आपको ये पूरा वोकैबुलरी कार्ड बहुत अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। इस कोर्स का लफ्जी तर्जुमा और कवायद का MP3 सुनना, अपने साथी से कोर्स की बातें करना।
ایسے ساتھی بنائیں جن کے ساتھ آپ اس کورس کی باتیں شیئر کر سکیں، ان کو انرول کروائیں، یا ایسے ساتھی جو آلریڈی انرول ہیں ان کے ساتھ آپ اپنی کنورسیشن کریں اور اس کورس کی باتیں کریں، اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کریں اور ان کے مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ الحمدللہ آپ منتخب ہیں، اور اس قرآن کو، اللہ کی کتاب کو سیکھنے کے لیے اللہ نے آپ کا انتخاب کیا ہے۔ اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ یہ پاکٹ بک اور اس کا الفاظ معنی کی شیٹ ہے، آپ اس کا پرنٹ آؤٹ لے کے اپنے گھر میں، اپنے دفتر میں، اپنے فریج پہ، دروازے پہ یا ڈیسک ٹاپ پر آپ اس کو پیسٹ کر لیں، تاکہ ہر وقت آتے جاتے آپ کی اس پر نظر پڑے اور آپ اس کو دہرا سکیں۔ ٹیچر بنیے، آپ نے سبق میں جو سیکھا ہے اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے۔ اور اگر ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔